خدا کے دین کو عمر دراز ملتی. تجھے نماز خدا میں ابھی نہیں ملتا, مجھے علی میں مکمل نماز ملتی. فتنہ فساد ایسا ہوا ہے یہاں کے بس, امن و اماں کی ایسی اڑی دجیاں کے بس, ناروں سے انتقام کے دل ڈولنے لگا, تلوار چپ ہوئی تو لہو بولنے لگا. انقلاب انقلاب انقلاب, ایک انقلاب چاہیے ایک انقلاب. اب عرش زمین کے 14 طبق ماتم کی صدا سے ہل جائیں, ہر گھر پہ عمارت پہ ارسو عباس کے پرچم لہرائیں. یہ خواب حقیقت پائے گا پھر بچہ بچہ بولے گا علی حق علی حق. تفسیر عقیدے کی ہے یہی, تعبیر عقیدے کی ہے یہی, عباس کا پرچم ہاتھوں میں اور سب کے لبوں پر ایک نعرہ, انقلاب انقلاب انقلاب, ایک انقلاب چاہیے ایک انقلاب. تلوار کی داروں کو موڑو رخ پھیر دو ان طوفانوں کا, اکبات کہیں گے سولی پر یہ عزم ہنو آخانوں کا. جذبوں کو ذرا طوفان کرو, میسم کی طرح اعلان کرو, خنجر کی کاٹ ہو لفظوں میں, لہجے میں گرج ہو بجلی کی. آلات تقاضا کرتے ہیں اب گونج فضا میں ایک صدا, انقلاب انقلاب انقلاب, ایک انقلاب چاہیے ایک انقلاب. ہم مدح علی میں دار پہ بھی لفظوں کو روانی دیتے ہیں, کٹتی ہے زبان کٹ جائے مگر پیغام زبانی دیتے ہیں. شاید ہے ادائے میسم بھی, ہم ہیں وہ علی کے دیوانے, جس پیڑ پہ پھانسی لگنی ہو اس پیڑ کو پانی دیتے ہیں. یہ زباں کاٹ دو جسم و جاں کاٹ دو, مدحت مرتضی کی سزا دو مجھے, ذکر شاہ نجف سے رکوں گا نہیں, چاہے 100 بار سولی چڑھا دو مجھے. ٹکڑے ٹکڑے کرو میرا سارا بدن, آگ روشن کرو اور جلا دو مجھے, جب میرے جسم کی راکھ بن جائے تو لے کے ہاتھوں میں اپنے اڑا دو مجھے, اڑا دو مجھے. ایک دو دن نہیں صبح میں شر تلک, جب جہاں جس طرح وہ آواز آئے گی, اکلی علی کی صدا آئے گی. اور پھر سن لے اہلِ جہاں, ذکر حیدر نہ رک پائے گا, شیخ کی مجلس نہ رک پائے گی, شیخ کا ماتم نہ رک پائے گا. تم ظلم کی حد کو پار کرو, ہم صبر کا دامن تھامتے ہیں. تم لاکھ مظالم ہم پہ کرو, ہم خون بہانا جانتے ہیں. تم آؤ ہم کو قتل کرو, ہم اپنی شہادت مانگتے ہیں. اے جان ہماری قرض علی, یہ جان تو ہم کو دینی ہے. تم کتنے حسینی مارو گے, یہ ساری قوم حسینی ہے. ورثہ شہادت تو اپنی گر جلنا مارا ورثہ ہے, جو موت سے آنکھ ملاتا ہے بس وہی حسینی ہوتا ہے. مظلوم
علوم کے ماتم دار بنو، اخبار کا یوں پرچار کرو، علم ان کی صدا ذہنوں میں رہے، ماتم کی صدا لبیک کہے، ہر دور کا مرحب کانپ اٹھے، اے عزم حسینی جاگ ذرا، انقلاب انقلاب انقلاب، ایک انقلاب چاہیے، ایک انقلاب، یا حسین یا حسین، عاشور کا جب سورج دیکھو، خود اپنی ماں سے جا کے کہو، پہناؤ کفن مرنے کے لیے، اے ماں مجھ کو تیار کرو، تیار ہوں میں اکبر کی طرح، تم عزم دکھاؤ زینب سا، نہ قاسم سے بڑھ کر تو نہیں، نہ حسن میں ہوں اکبر کی طرح، نہ اون محمد جیسا سین، نہ بیٹا تیرا اصغر کی طرح، سحروں کا میں پیاسا تو نہیں، مجبور نہیں تنہا تو نہیں، گھر لوٹ کے گھر میں